بسم اللہ الرحمن الرحیم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عورتوں کی غیرت اور ان کی ناراضگی. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بیان کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ سے فرمایا کہ میں خوب پہچانتا ہوں کہ کب تم مجھ سے خوش ہو اور کب تم مجھ سے ناراض ہو. بیان کیا کہ اس پر میں نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ بات کس طرح سمجھتے ہیں؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب تم مجھ سے خوش ہوتی ہو تو کہتی ہو، نہیں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رب کی قسم، اور جب تم مجھ سے ناراض ہوتی ہو تو کہتی ہو، نہیں ابراہیم کے رب کی قسم. بیان کیا کہ میں نے عرض کی، ہاں خدا گواہ ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں صرف آپ کے نام کا ذکر ہی چھوڑتی ہوں، قلبی تعلق اس وقت بھی باقی رہتا ہے. آپ لوگوں نے بھی اس ویڈیو پر ضرور عمل کرنا ہے اور اسے آگے لازمی شیئر کرنا ہے. جزاک اللہ.